सुनिए, कहो जोर से, आजादी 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 आजादी, इस CAA से आजादी, इस NPO से आजादी, इस राशन कार्ड से आजादी, इस आधार कार्ड से आजादी, हर कागज से भी आजादी, इस मनुवाद से आजादी। अरे आजादी भाई आजादी, जिंदाबाद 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 जिंदाबाद, राष्ट्र एकता राष्ट्र एकता राष्ट्र एकता, जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। भगत सिंह, वी शैल फाइट, वी शैल विन, दिल में है सरफरोशी की, देखना है जोर कितना बाजुए का, सरकार तुम्हारी दिखाएंगे हम काय, सुन ले मोदी हम आएंगे, आएंगे हम कागज नहीं दिखाएंगे, बस नहीं दिखाएंगे हम कागज नहीं दिखाएंगे, तानाशाह आके जाएंगे हम कागज नहीं दिखाएंगे, हम कागज नहीं दिखाएंगे, तुम आंसू गैस उछालोगे हम कागज नहीं दिखाएंगे, हम कागज नहीं दिखाएंगे हम दिखाएंगे, तुम पुलिस से लट लड़वा दोगे, हम कागज नहीं दिखाएंगे, तुम कागज नहीं दिखाएंगे, हम कागज नहीं दिखाएंगे, नहीं दिखाएंगे हम संविधान को बचाएंगे, हम दिल नहीं दिखाएंगे, हम कागज नहीं, भूत का छप्पर आपका है, आपके अगला नंबर आपका है, सब लोगों का साथ चाहिए प्लीज, नहीं चलेगी मोदी तेरी तानाशाही, नहीं चलेगी नहीं चलेगी, अमित तेरी बयानबाजी, नहीं चलेगी नहीं चलेगी, अमित तेरी बयानबाजी, नहीं चलेगी नहीं चलेगी, RSS की मनमानी, नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी, हमारे खिलाफ महाजन, नहीं चलेगी जुल्म की काली फुरवाई, नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी, आओ हमारे बात करेंगे ना की घोसा लात करेंगे, आओगे ना की घोसा लात करेंगे, आओ हमारे साथ चलो, कौन से किसको खतरा होता होता है यार, सुना है लाल हल्का हल्का होता है यार, सुना है वाटर कैनन हल्का हल्का होता है, शिक्षा मांग रहे युवकों से किसको खतरा होता है, शिक्षा मांग रहे युवकों से किसको खतरा होता है, हम युवा है बात करेंगे ना कि घुसा लात करेंगे, आओ हमारे साथ चलो, सिख ईसाई साथ खड़े हैं, कोई साथ खड़े हैं, डिवाइड नहीं चलेगा नहीं चलेगा, वोट बैंक हम लोग हैदराबाद के खवातीन ईदगाह मेरा आलम ईदगाह के पास इसलिए जमा हुए हैं कि NRC के खिलाफ
سی اے اے کے خلاف، این پی آر کے خلاف ہمارا احتجاج درج کرانے کے لیے آئے. ہم اس کو سخت ناراض ہیں، ناپسند کرتے ہیں. اس کو ہم ریووک کرنے کے لیے ہم لوگ اپیل کرتے ہیں. کے سی آر جی کو چاہیے کہ فوراً ہی وہ این پی آر کو روکنے کا اعلان کرے کہ اور آپ ہمارے ساتھ جیسا ممتا دی پروٹیسٹ میں آئے تھے ہمارے ساتھ آئیے اور اپنا وہ اعتراض بتائیے کہ ہم خواتین کا آج پہلا احتجاج کا مظاہرہ ہم کرنے آئے ہیں، آج سے شروع ہے اور جب تک یہ ریووک نہیں ہوگا ہم اس طرح کے احتجاج ہر محلے میں، ہر کوچے میں، ہر گلی میں بار بار کرتے رہیں گے. یہ ہمارا آج کا اعلان ہے، اس منچ سے ہم اعلان کر رہے ہیں کہ امت شاہ جی ایک بات بولتے ہیں، مودی جی اور ایک بات بولتے ہیں. ہاں کہتے ہیں، کچھ نہ کہتے ہیں، دونوں پہلے بیٹھ کے آپس میں طے کر لو تو آپ کو انڈیا کو کیا کرنا چاہیے. لیکن ہم عوام چاہتے ہیں کہ سیکولر کنٹری میں ہر کسی کو ایک جیسا رائٹ ہے، ایک جیسا جینے کا حق ہے، اس کو کبھی مٹھایا نہیں جا سکتا. اس کے لیے دیکھ سکتے ہیں آپ پورا دیش بھر میں یوتھ، یوا آگے آ رہے ہیں، لیڈ کر رہے ہیں، اسپیشلی یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹس لیڈ کر رہے ہیں. یہ کوئی پولیٹیکل پارٹی کے بینر تحت نہیں ہے، ہر ایک کا، ہر عوام کا، ہر ایک ناگرک کا دل کی آواز ہے کہ یہ بل میں کسی کا فائدہ نہیں ہے. اصل میں سینٹرل گورنمنٹ اپنے غلطیوں کو چھپانے کے لیے، کہ اکنامیکل ڈیزاسٹر کو چھپانے کے لیے ایک چیز ہمارے سامنے لے کے آئے ہیں. یہ ہم بالکل ہونے نہیں دیں گے. یہ ڈیوائڈ اینڈ رول کا جو پالیسی کو لپیٹنا ہوگا، رکھ دینا ہوگا تاکہ پر کہ ہم یہاں سیکولر کنٹری میں، ڈیموکریٹک کنٹری میں اپنے ویلیوز کو برقرار رکھنے کے لیے اپنے جان تک دے سکتے ہیں. فریڈم فائٹ کر کے فریڈم ہم لا سکتے ہیں تو ہم اس کانسٹیٹیوشن کو بچانے کے لیے پھر دوبارہ جان دے سکتے ہیں. ہم خواتین بھی جان دے سکتے ہیں. اسی بات کا یہ تکلیف سے، اسی بات کے پیغام سے جو ہے نا ہم لوگ یہاں پر پہنچے ہیں. یہ پورا شروعات ہے، میں بار بار کہہ رہی ہوں شروعات ہے کہ چاہے کتنے بھی جانے چلے جاؤ اس لڑائی میں ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. آن بیہاف آف وومن آف حیدرآباد آئی ایم ٹیلنگ، آئی ایم ایکسپریسنگ، آئی ایم گیونگ اے اسٹیٹمنٹ دیٹ وی آر ریڈی ٹو سیکریفائس آور لائف ٹو سیو دا کانسٹیٹیوشن، ٹو سیو انڈیا. انقلاب زندہ باد، انقلاب زندہ باد، انقلاب زندہ باد. تعداد میں یہاں جمع ہے، ہم یہاں پر اس لیے جمع ہیں آج کیونکہ ہم این پی آر، این آر سی اور سی اے اے ایسے سارے قانون کو ہم اپوز کرتے ہیں جو ہمارے خلاف ہے، جو ہمارے کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے. اور ہم سب لوگ چندر شیکھر آزاد بھائی کے ساتھ ہیں، ہم سب بھیم آرمی کے ساتھ ہیں. اور جو ہمارے ساتھ اور دلتوں کے ساتھ جو اتپیڑن ہو رہا ہے پورے ہندوستان میں اور جو بانٹنے کی کوشش ہو رہی ہے ہندو مسلمان کو، ہم سب اس کے ساتھ ہیں. اور یہاں پر ہم جمع ہوتے رہیں گے. ہم اب آج زمانہ ایسا آ گیا ہے کہ صرف ہمارے بھائی نہیں، ہماری بہنیں باہر نکل کر آ گئی ہیں سڑکوں پر. ہم بچوں کو گھر میں چھوڑ کے نکل کے آ گئے ہیں آج سڑکوں پر، اور دن رات ہم لگے ہوئے رہیں گے پروٹیسٹ میں جب تک کہ ہم کو یہ سرکار ہماری یہ واپس نہ لے لے، این پی آر اور این آر سی اور سی اے. اور کافی یوا سڑکوں پہ اتر آئے ہیں اور ہم دیکھ سکتے ہیں جھارکھنڈ میں جو حال ہوا، ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کئی بڑے بڑے لیڈر اپنے اسٹیٹمنٹ بدل رہے ہیں. ہوم منسٹر صاحب ایک اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، پی ایم صاحب ایک اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یوا کی طاقت کیا ہے. آج جب یوا سڑکوں پہ اتر آ جائیں گے تو بڑے بڑے تخت ہل جائیں گے، بڑے بڑے شہنشاہوں کی کرسیاں الٹ جائیں گی. اور ہم لیڈیز باہر نکل کے آئے ہیں تو آپ سوچیے جب پورے لیڈیز انڈیا کے باہر نکل کے آگے بیٹھ جائیں گے تو ہمارے پرائم منسٹر کو شرم سے ان کا سر نیچے جھک جائے گا پوری دنیا میں کہ آج 2000 عورتیں دھرنا دے کر بیٹھی ہوئی ہیں وہاں پر دلی میں. اور اس کے لیے کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ یو پی میں آپ گھس کر گھروں کو جلایا ہے آپ لوگوں نے، ایکس ایم پی کے گاڑیوں کو جلا دیا. کیا تھا ان کے معصوم گھوڑوں کو تک نہیں چھوڑا، ان کے گھوڑوں کی مار کے ہڈیاں توڑ دی. تو یہ اتپیڑن نہیں چلے گا، ہم ایسا ہونے نہیں دیں گے. ہندو مسلم سکھ عیسائی بھائی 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 بھائی، اور ہمیشہ ہم بھائی بھائی بن کے ہی رہیں گے. ہم اپنے دیش کو محنت کر کے آگے لے کے جائیں گے. اور ہم کو ڈیوائڈ مت کریے، آپ کی جی ڈی پی جا رہی ہے 4.5% ہو گئی ہے دیش کی، پچھلے 40 سال میں حالت نہیں ہوئی تھی. آج جو حالت ہے آپ امپورٹس دیکھ لیجیے، آپ ٹیکس کلیکشن دیکھ لیجیے، ہر چیز آپ الیکٹریسٹی کا یوزیج دیکھ لیجیے، آپ کو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ دیش کدھر جا رہا ہے. اور اصل مدعوں کو چھپانے کے لیے آپ آگ لگا کر دھواں اڑا رہے ہیں اور اصل مدعوں کو چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں. نہیں مودی جی، نہیں چلے گا یہ سب. آج یوا جاگ اٹھے ہیں. تلنگانہ گورنمنٹ سے ہماری گزارش ہے کہ ہمارے سی ایم کے سی آر جو کافی سیکولر ہیں اور انہوں نے وائس کیا تھا اوپینین بہت پہلے کہ وہ کبھی آنے نہیں دیں گے یہاں پر این آر سی، لیکن آج وقت ہے کہ ان کو پھر سے بولنا چاہیے، اسٹیٹمنٹ دینا چاہیے. اور ہمارے کے ٹی آر انا کو ہماری گزارش ہے، ہم سب بہنوں کی گزارش ہے کہ پلیز آگے آئیے اور ہمارے حق کے لیے لڑیے جیسا وہاں پر ہمارا بھائی چندر شیکھر
آزاد بولا ہے کہ جب تک میں یہاں ہوں ہماری کسی بہن کو کچھ ہو نہیں سکتا، جامعہ میں جو ہوا بہنوں کے ساتھ میں پھر ہونے نہیں دوں گا۔ اسی طرح کے ٹی آر بھائی کو بھی بولنا چاہیے ہمارے لیے، اسد بھائی تو بول رہے ہیں لیکن کے ٹی آر بھائی کو بولنا چاہیے۔ بہت بہت شکریہ۔